बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले सबकों में हम पढ़ चुके हैं एराब, खड़ी जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन। आज हम इन्हीं सब को यूज करते हुए लफ्ज कैसे बनाना है, लफ्जों में इनको यूज कैसे करना है, उसकी प्रैक्टिस करेंगे। आपको याद होगा खड़ी जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश को हम एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। इसी तरह जो हरूफ मद्दा है, हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ वाओ या। ये हरूफ मद्दा कब बनते हैं? जब अलिफ से पहले जबर वाला हरफ आता है और अलिफ साकिन हो, उससे पहले अलिफ जबर वाला हरफ हो, वाओ साकिन हो और उससे पहले पेश वाला हरफ हो, और या साकिन हो उससे पहले जेर वाला हरफ हो, तो ये हरूफ मद्दा कहलाएंगे। हरूफ मद्दा एक अलिफ के बराबर खींचे जाते हैं। और हरूफ लीन 2 हैं, वाओ और या। इन दोनों की पहचान ये है कि वाओ और या दोनों साकिन होंगे, उनसे पहले जबर वाला हर्फ आएगा, तो ये हरूफ लीन बन जाएंगे। हरूफ लीन को नहायत नरमी के साथ पढ़ा जाता है। आज इन सबको हम इकट्ठा करके जो ये वाला जो लेसन है ना, इसमें हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। जैसे हमजा खड़ी जबर आ, मीम जबर मा, आमा, नून जबर ना, आमाना। आ को हम खींचेंगे, जबकि मीम और नून को हम जरा भी नहीं खींचेंगे। आ माना। हमजा खड़ी जबर आ, वा खड़ी जबर वा, आ वा। हमजा खड़ी जबर नून जेर नी, आनी। या जबर या, आनिया। ता दो जेर तिन, आनियातिन। आनियातिन नहीं पढ़ेंगे, या आनियातिन, यानी कि किसी भी लफ्ज को खींचेंगे नहीं सिवाय आ को, क्योंकि आ के ऊपर खड़ी जबर है, इसको हमने एक अलिफ के बराबर खींचना है। आनियातिन। हमजा खड़ी जेर ई, लाम खड़ी जबर ला, ई ला। फा जेर फी, ई लाफी। अब यहाँ पे फा को नहीं खींचेंगे। ई लाफी। हमजा ज़बैया आई, ये हमने वो हरूफ लीन आ गया, आपको याद होगा। हमजा ज़बैया आई हमने पढ़ा था ना। हमजा ज़बैया आई, नून ज़बरना, आईना। बा जेर बी, हा खड़ी जेर ही, बिही। अब ये मद आ गई है, ये मद बड़ी मद कहलाती है। इस मद का आपको हरूफ मुक़त्तआत में आपने पढ़ा था। इस मद को 5 अलिफ के बराबर खींचा जाता है। मतलब इसका यह है कि जितनी देर में हम 5 अलिफ पढ़ते हैं, उतनी देर इस मद को खींचा जाएगा। इसकी आसान सी मिसाल मैंने आपको दी थी कि अपनी मुट्ठी को आप बंद कर लें। ठीक है, जैसे ये मद पढ़ते जाएंगे, आप एक एक उंगली करके खोलते जाएं। जैसे ही 5 उंगलियां खुल जाएंगी, आपकी ये मद अदा हो जाएगी। तो इसके अगर हम हिज्जे करेंगे तो यूं करेंगे। जीम जबर अलिफ मद जा, हमजा जबर जा, जीम जेर अलिफ मद जी, हमजा जबर जी, जीम पेश वाओ जू, आइन दो जेर आइन, जू आइन। यहाँ पे ये हरूफ मद्दा की एग्जांपल आ गई। वाओ साकिन, उससे पहले पेश वाला हरफ, तो ये हरूफ मद्दा बन गया जू आइन। खा जबर वाओ खौ, ये हरूफ लीन की आ गई। खा जबर वाओ खौ, फा दो जेर फिन, खौफिन। अब ये देखें, यहाँ पे भी वाव है, यहाँ पे भी वाव है, दोनों जगह वाव साकिन है। अब दोनों में से कैसे पता चलेगा कि ये मद्दा कौन सा है और लीन कौन सा है? आपको इनका कायदा याद होना चाहिए कि जब वाव साकिन हो, उससे पहले पेश हो, तो ये वाव मद्दा होगा, और जब वाव साकिन हो तो उससे पहले जबर हो, तो वाव हरूफ लीन होगा। ख्वा जबर या खई, रा दो पेश रुन, खैरुन। अब ये वाव लीन की एग्जाम्पल थी, अब ये या लीन की एग्जाम्पल है। ख्वा जबर या खई, ठीक है। या साकिन, उससे पहले जबर, वाव साकिन, उससे पहले जबर, दोनों हरूफे लीन नरमी के साथ पढ़ेंगे। खैरुन। दाल खड़ी जबर द, वाव उल्टा पेश वू, दावू। दाल पेश दू, दावूदू। इनके दाल को भी खींचेंगे, वाव को भी खींचेंगे, जबकि जो एंड वाला दाल है इसको हम नहीं खींचेंगे। दावूदू, दावूदू नहीं पढ़ेंगे, दावूदू। जाल खड़ी जबर जा, लाम ली, जाली। काफ जबर का, जालिका। रा जबर रा, वाद पेश वाजू, रोजू। अब यहाँ पे वाव मद्दा की एग्जांपल आ गई। वाव साकिन, उससे पहले पेश, तो वाव मद्दा, रोजू। वाद को हम थोड़ा सा खींचेंगे। ये बड़ी मद आ गई। शीन जबर अलिफ मद शा, हमजा जबर शा। आपको शुरू में मुश्किल लगेगा कि हम मुट्ठी बंद करके हर बार खोलते जाएं, हर बार, या खुली ऐसे आपकी मुट्ठी खुली है और आप मद शुरू करें और एक एक उंगली करके बंद करते जाएं। जब पूरी मुट्ठी बंद हो जाएगी तो मद अदा होगी। ये शुरू शुरू में आपको प्रैक्टिस के लिए मैंने बताया है, अदरवाइज जब आप थोड़ा सा यूज टू हो जाएंगे तो आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि इस मद को हमने कितना खींचना है।
یہ 5 الف کا مطلب ہوتا ہے کہ 5 سیکنڈ تک آپ نے اس کو کھینچنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ گھڑی کے اوپر سیکنڈ کے حساب سے بھی اس کو دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ کی پریکٹس ہو جائے گی پھر نہیں آپ کو کچھ بھی دیکھنا پڑے گا، نہ انگلیاں بند کرنی پڑیں گی، نہ سیکنڈ دیکھنے پڑیں گے، پھر آپ کو ویسے پتہ چل جائے گا کہ اتنا لمبا ہم نے اس کو کرنا ہے۔ میم کھڑی زبر ما، لام ذیلی مالی، کاف زے کی مالکی، شین زبر یا شی، حمزہ دو زیر ان شیئن۔ یہ حروف لین کی مثال ہے۔ طا زبر طا، غین کھڑی زبر غا، طغا، یہاں پہ یا کو ہجوں میں نہیں پڑھیں گے، طغا۔ جیسے ہم اردو میں نام لکھتے ہیں لبنہ، سغرا، کبرا، ان میں یا کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا نا، تو اسی طرح کھڑی زبر ہوتی ہے، ان کے آخری جو لفظ ہوتا ہے ان کے اوپر کھڑی زبر ہوتی ہے، تو یہاں پہ بھی یا کو ہم نہیں پڑھیں گے۔ طا زبر طا، غین زبر وا غو، طغو۔ حروف لین کی اگزامپل آ گئی، طا زبر یا طوی، را دو زبر غن، طیرون۔ یا لین کی اگزامپل آ گئی، عین زبر الف ع، دال دو زیر دن، عادن۔ یہاں پہ آپ خود بتائیں مجھے کہ یہ کس چیز کی مثال ہے۔ یہاں پہ یہ الف ساکن ہے، اس سے پہلے زبر والا حرف ہے، تو یہ کیا بنے گا؟ حروف مدہ بنے گا، الف مدہ بنے گا یہ۔ عین زبر ع، لام کھڑی زبر لا، علا، عین زبر یا عی، نون دو پیش نون، عین، فا زیر یا فی، ہا زیر ہی، فی ہی، قاف زبر الف قا، پور پڑھیں گے، لام زبر لا، قال، الف مدہ کی پہچان آ گئی، یا مدہ کی پہچان مثال آ گئی، اور یہ یا لین کی مثال ہے۔ قاف زبر وا قو، لام دو پیشلن، قولن، حروف لین کی۔ کاف زبر الف کا، نون زبر نا، کانا، الف مدہ کی، کاف زبر یا کئی، دال دو زبر دن، کیدن، یا لین کی، کاف زبر یا کئی، فا زبر فا، کیفا، یا لین کی، لام زبر وا لو، ہا دو زیر حن، لوحن۔ یہاں پہ واو لین، آپ کو پتہ ہے حروف لین دو ہیں، واو اور یا، اور یہ کب لین بنتے ہیں؟ جب واو اور یا دونوں ساکن ہو اور ان سے پہلے لفظ کے اوپر زبر ہو تو یہ دونوں لین بنیں گے، اور حروف لین کو نہایت نرمی کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے۔ لام زبر یا لئی، سین زبر سا، لیسا، میم زبر الف ما، لام دو زبر لن، مالن۔ جب ایک زبر ہوگی تو اب ہم الف کو پڑھیں گے، جب ہم تنوین آ جاتی ہے، دو زبر دو زیر دو پیش آ جاتی ہے تو پھر ہم الف کو نہیں پڑھتے۔ جیسے یہاں پہ لام کے ساتھ الف ہے تو ہم یہاں پہ الف کو نہیں پڑھیں گے، لام دو زبر لن، جبکہ یہاں پہ اگر ایک زبر ہوتی تو پھر ہم نے الف کو پڑھنا تھا، لام زبر الف لا، پھر ہم ایسے پڑھتے، جبکہ دو زبر میں نہیں پڑھیں گے۔ مالن، نون زبر الف نا، را دو زبر غن، نارغن، میم زبر الف مد ما، حمزہ دو زیر ان، ما ان، وا زبر یا وی، لام دو پیشلن، ویلن، یا زبر وا یو، میم دو زیر من، یومن، یا زبر یا، را زبر را، یا را، ہا الٹا پیش ہو، یا را ہو۔ اب یا را ہو ایسے نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہ دونوں اعراب آ رہے ہیں، تو بالکل بھی ہم نے ان کو کھینچنا نہیں ہے حرکات کو۔ یا را ہو، ہا زبر الف ہا، سین زیر سی، حاسی، دال دو زیر دن، حاسدن، ہا زبر الف ہا، فا زیر فی، حافی، غا دو پہ زن، حافظن، دال زبر الف دا، فا زیر فی، دافی، قاف دو زیر قن، دافقن، شین زبر الف شا، ہا زیر ہی، شاہی، دال دو زیر دن، شاہدن، عین زبر الف ع، با زیر بی، عابی، دال دو پیش دن، عابدن، عین زبر الف مد ع، حمزہ زیر ای، عائی، لام دو زبر لن، عائلن، غین زبر الف غا، سین زیر سی، غاسی، قاف دو زیر قن، غاسقن، نون زبر الف نا، صاد زیر سی، ناصی، را دو زیرن، ناصرن، واو زبر الف وا، لام زیر لی، والی، دال دو زیر دن، والدن، حمزہ زبر ا، عین پیش واو، واو مدہ کی یہاں پہ مثال آئی ہے، عین پیش واو، ذال پیش دو، اعوذ، حمزہ زبر ا، کاف زیر یا کی، اکی، دال پیش دو، اکید،
یا زبر یا، خا زبر الف خا، یخا، فا پیش فو، یخافو، یا زبر یا، دال کھڑی زبر دا، یدا، ہا پیش ہو، یداہو، یا پیش یو، قاف زبر الف قا، یو قا، لام پیش لو، یو قالو، تا پیش تو، را کھڑی زبر را، تو را، بعدو زبر بن، ترابن، حاضر حی، سین زبر الف سا، حسا، بعدو زبر بن، حسابا، سین پیسو، با زبر الف با، صبا، تا دو زبتن، صباتن، سین زیسی، را زبر الف را، سرا، جیم دو زبر جن، سراجن، سین زبر سا، لام کھڑی زبر لا، سلا، میم دو پیشمن، سلامن، سین زبر سا، لام کھڑی زبر لا، سلا، میم دو پیشمن، سلامن، شین زیشی، دال زبر الف دا، شیدا، دال دو زبدن، شیدادن، شین زبر شا، را زبر الف را، شرا، با دو زبر بن، شرابن، صاد زبر صا، واو زبر الف وا، صوا، با دو زبر بن، صوابن۔ اچھا ایسا ہے کہ یہ لیسن بہت بڑا ہے، تو اس کو ہم 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ جو دوسرا پارٹ ہے وہ اگلی ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے، اس کو پڑھیں گے۔ مجھے بہت تیزی سے پڑھنا پڑتا ہے کیونکہ سبق زیادہ ہوتا ہے، تو دیر بھی بہت لگتی ہے اور ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے، پھر آپ پڑھتے سنتے بور ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ایک بار میں سمجھ نہیں آتی ہے، آپ بار بار اس ویڈیو کو دیکھیں، تاکہ جب تک آپ کو یاد نہیں ہوتا نا تب تک اس کو بار بار دیکھا کریں، پڑھا کریں ساتھ ساتھ۔ اس دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے پڑھنے میں اور سمجھنے میں اور یاد رکھنے میں ہمیں آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔